अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद है खैरियत से होंगे। दोस्तों आज मैं बनाने लगी हूँ गाजर की एक न्यू रेसिपी, बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार। ज़रूर ट्राई करिए, बहुत ही ये टेस्टी है। आपने पहले कभी ये रेसिपी ट्राई नहीं की होगी, तो चलिए ये रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ। तो दोस्तों अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन का बटन प्रेस करिए ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। तो दोस्तों चलिए मैं रेसिपी को स्टार्ट करने लगी हूँ। ध्यान से पूरी रेसिपी देखिएगा, स्किप किए बगैर। आप ये फुल रेसिपी देखेंगे तो आपकी रेसिपी ये परफेक्ट तरीके से तैयार होगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। चलिए जी, मेरे पास है दोस्तों चीनी, गाजरें हैं 4 अदद, कद्दूकस कर ली हैं। आधा कप है मेरे पास रंगीन सेवइयाँ, आधा कप चावल और आधा कप छोटी सेवइयाँ, बारीक सेवइयाँ। ले लेना है एक पैन में मैंने चावल को रोस्ट कर लेना है। जो आधा कप मेरे पास चावल और इलायची हैं, मैंने इनको रोस्ट कर लेना है अच्छी तरह। दरमियानी आंच पे रोस्ट करना है, ज़्यादा तेज़ आंच होगी तो ये जल जाएंगे। ये रेसिपी जो मैं तैयार कर रही हूँ, इसमें रोस्ट हुए हुए चावल ही हमने डालने हैं, भुने हुए चावल, कच्चे चावल नहीं डालने। तो अच्छी तरह ये जब रोस्ट हो जाते हैं तो इनको मैंने कर लेना है ग्राइंड। मिक्सी में डाल के इनको मैंने ग्राइंड कर लेना है, चॉप कर लेना है। तो ये देखिए तकरीबन ये चावल अभी रोस्ट हो चुके हैं, तो मैं इनको उतार लूँगी। मैंने पैन को उतार लेना है। तो दोस्तों मैंने फिर दोबारा पैन रख दिया है और इसमें अभी मैं डालूँगी घी का 1 चम्मच ऐड करूँगी। 1 से 1.5 चम्मच हमने डालना है इसमें घी का। अभी 1 चम्मच डालूँगी, अगर मुझे कम लगा तो मैं और घी डालूँगी, वरना नहीं डालूँगी। 1 चम्मच काफ़ी है। तो इसमें मैंने डालनी है 1 अदद इलायची, खोल के दाने डाल दिए हैं इसके। ये जो गाजरें थी मेरे पास 4 अदद गाजरें, वो मैंने कद्दूकस कर ली थी, तो मैंने अभी इसमें डाल के इसको अच्छी तरह रोस्ट कर लूँगी। गाजरों को अच्छी तरह रोस्ट करना है कि इसका कच्चापन दूर हो जाए। रोस्ट होने से इसका कच्चापन दूर हो जाएगा, तो ये इसका जायका बहुत ही अच्छा आएगा। इसको रोस्ट कर लिया है, थोड़ा थोड़ा रोस्ट हो गया है। इसमें फिर मैं डालूँगी सेवइयाँ। इसी में मैंने डालनी है रंगीन सेवइयाँ भी, दूसरी सेवइयाँ भी, वो भी मैंने भून लेनी है। पहले गाजरों को अच्छी तरह कर लेंगे तो तब वो डालेंगे। तो दोस्तों आप को ये रेसिपी अगर पसंद आए तो आप लाइक किया करें, सब्सक्राइब किया करें। मुझे कमेंट्स में बताइए करें कि आपको ये रेसिपी कैसे लगी है, पसंद आई कि आपको ये रेसिपी नहीं पसंद आई। तो ये आपकी मोहब्बत होती है, आपका प्यार होता है, आप जो हमें बताते हैं, आप हमें कमेंट्स करते हैं, तो हमारी हमें खुशी होती है कि आपने हमें कमेंट्स में बताया कि ये हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी। अगर आपको रेसिपी नहीं पसंद आई तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं और मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं कि हमने कहाँ पे गलती की और कौन सी गलती की। ये लीजिए हमने अभी डाल दी हैं सेवइयाँ, रंगीन सेवइयाँ मैंने डाल दी हैं इसमें। अभी अच्छी तरह इसको भी मैं भून लूँगी। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ताला ने हमें बेशुमार नेमतों से नवाजा है। हमें अल्लाह पाक ने हमारी औकात से बढ़कर नवाजा है। अल्लाह पाक हमें शुक्र करने वाला बनाए। अल्लाह ताला का अनगिनत शुक्र है, बेशुमार शुक्र है। तो मैंने ये सेवइयाँ भी इसमें डाल देनी है। दोस्तों सर्दियों में तो होती हैं गाजरें, तो गाजरों की मुख्तलिफ़ किस्म की रेसिपी आप ट्राई किया करें, बनाया करें। गजरेला हलवा ये तो अक्सर बनता ही रहता है। एक होते हैं गाजर के बॉल्स भी बनते हैं,
تو انشاءاللہ اگر ہو سکا تو میں وہ ریسیپی بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ تقریباً میں 2 سے 3 ریسیپی آپ کے ساتھ شیئر کر چکی ہوں گاجر کی۔ گاجر کا حلوہ علیحدہ ریسیپی آپ کے ساتھ شیئر کی ہے، گجریلا جو ہوتا ہے وہ علیحدہ کی ہے ریسیپی، اور آج یہ ایک یونیک سی ریسیپی آپ کے ساتھ میں شیئر کر رہی ہوں۔ تو یہ دیکھیے اس کی اچھی طرح بنائی ہو گئی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ کتنی ہی ڈیلیشیس نظر آ رہا ہے یہ دیکھیے پرفیکٹ ماشاءاللہ یہ ریڈی ہو گئی ہے۔ تو اگلا کام ہے جی، ہم نے لے لینی ہے ایک کڑاہی یا کوئی بھی تیز کی پتیلی۔ تو اس میں نے پہلے ڈالنا ہے، اس میں پانی ایڈ کرنا ہے، پہلے پانی ڈال لوں گی۔ یہ دیکھیے پانی بہت ضروری ہے، پہلے پانی ڈالوں گی، پانی میں ساری چیزیں پکاؤں گی تو تب میں اس میں آگے دیکھتے ہیں کیا ڈالتی ہوں۔ تو یہ دیکھیے اس میں نے ڈال دیا ہے تقریباً اتنا پانی ڈالنا ہے کہ آپ کی جو گاجریں ہیں یہ جتنی بھی چیزیں ہیں اچھی طرح گل جائیں، ٹھیک ہے، اتنا ہم نے ڈالنا ہے۔ چاول یہ دیکھیے اچھی طرح اس کو میں نے پیس لیا ہے، اچھی طرح اس کی پسائی ہو گئی ہے۔ تو ابھی پانی بھی تب تک ہو گیا ہے بوائل، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنے اچھی طرح اس کے ببلز سے بن گئے ہیں، یہ بوائل ہو گیا ہے۔ تو یہ جتنا بھی میں نے مکسچر کیا تھا روسٹ وہ سارا میں اس میں ڈالوں گی اس طرح سے، اور اس کو اتنا پکا لینا ہے کہ یہ چیزیں ساری گل جائیں۔ ہم نے اس کو اتنا پکانا ہے درمیانی آنچ پہ۔ تو جو چاول تھے میں نے گرینڈ کیے ہیں وہ بھی سارے میں اس میں ڈال دوں گی، اچھی طرح ڈال کے چمچ ہلا لوں گی۔ چمچ کو ہلاتے رہنا ہے کہ چاول جو ہے نیچے کے ساتھ لگ نہ جائیں تیز کی پتیلے کے ساتھ، کیونکہ یہ پاؤڈر ہے تو تھوڑی دیر ہلاؤں گی، تو جب یہ ابلنے لگ پڑیں گے تو ان کو چھوڑ دوں گی۔ تو یہ دیکھیے ہم نے اس سارے مکسچر کو اتنا پکانا ہے کہ یہ اچھی طرح گل جائے، تو پھر میں تب اس میں ڈالوں گی دودھ۔ تو یہ تقریباً ساری چیزیں اچھی طرح گل چکی ہیں ماشاءاللہ۔ تو ابھی میں ڈالوں گی اس میں دودھ، میرے پاس ہے 1 کلو دودھ ہے، تو وہ میں ڈال دوں گی سارا۔ یہ بھینس کا دودھ ہے میرے پاس، بلائی کے بغیر نہیں ہے، بلائی والا ہے۔ آپ کے پاس اگر نہیں ہے بھینس کا گائے کا کوئی دودھ تو آپ ٹیٹرا پیک دودھ بھی استعمال کر سکتی ہیں، کوئی بھی دودھ آپ لے لیں تو وہ ڈال دیجئے۔ تو ہم نے اس کو ابھی بھی بہت پکانا ہے۔ چینی ابھی میں اس میں چینی ڈالوں گی، اس پہ ضرورت آپ چینی ڈالیے، آپ کو جس طرح میٹھا پسند ہے، کم پسند ہے زیادہ پسند ہے اسی طرح آپ اس میں میٹھا ڈالیے۔ تو یہ دیکھیے ابھی اس کو بوائل آنے لگ پڑے ہیں اور اچھی طرح یہ ریڈی ہو گئی ہے۔ یہ دیکھیے ماشاءاللہ اس کا پنکی کلر ہو گیا ہے۔ اس کو ابھی میں نے چمچ چلاتے رہنا ہے، تھوڑی دیر اور پکانا ہے، 10 منٹ اسے اور پکانا ہے اچھی طرح، تاکہ ہر چیز کا ذائقہ اچھی طرح دودھ میں بھی شامل ہو جائے اور یہ گاڑھا بھی ہو جائے۔ تو اس طرح چمچ چلاتے رہنا ہے، اس کے لگنے کا بھی خدشہ ہے۔ تو یہ ماشاءاللہ بہت ہی اچھی طرح یہ ریسیپی جو بنائی ہے یہ تھک ہو چکی ہے۔ میں اس میں اب کشمش ڈالوں گی، میں صرف اس میں کشمش ایڈ کر رہی ہوں، آپ چاہیں تو کوئی بھی نٹس ڈال سکتی ہیں، بادام پستہ جو کچھ آپ ڈالنا چاہیں۔ تو جو بچے ہیں میرے وہ کشمش ہی پسند کرتے ہیں، بیچ میں کوئی چیز اور پسند انہیں نہیں ہے، تو میں کشمش ہی ڈال رہی ہوں، آپ کا جو من چاہے ڈالیے۔ تو اس میں تھوڑی سی چاکلیٹ ڈال رہی ہوں، بالکل معمولی سی، دیکھیے میں نے اس میں چاکلیٹ کدوکش کی ہے، تو میں نے ایک پلیٹ میں بھی ایک باؤل میں بھی اسے نکالا ہے، اس میں بھی میں تھوڑی سی چاکلیٹ کو کدوکش کروں گی، گارنش کر دوں گی تھوڑا سا، بالکل معمولی سا، بہت زیادہ نہیں ڈالتی کہ یہ ڈارک چاکلیٹ ہے، ڈارک چاکلیٹ سے یہ تھوڑا سا کڑوا بھی ہو سکتا ہے، اس لیے بالکل معمولی سا ڈالوں گی۔ تو یہ دیکھیے ماشاءاللہ بہت ہی اچھی طرح یہ ریسیپی ریڈی ہے۔
ماشاءاللہ، الحمدللہ، اللہ کا بہت بہت کرم ہے کہ اللہ نے ہمیں بے انتہا بے شمار نعمتوں سے نوازا۔ اللہ پاک ہمیں شکر کرنے والا بنائے۔ تو میرے پیارے دوستو، اگر آپ کو ریسیپی پسند آئے تو لائک کریے، سبسکرائب کریے، بیل آئیکن کا بٹن پریس کریے، ویڈیو کو شیئر کریے۔ بہت سی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ پاک آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے، اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آپ بھی دعا میں یاد کریے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔